अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। आखिर ऐसा क्या हुआ है कि अब लोग ये बातें करना शुरू हो गए हैं कि क्या फिर से कराची को बदअमनी की तरफ ले जाया जा रहा है। आखिर क्या हुआ है कि अचानक टारगेट किलिंग की जो वारदातें हैं उसके अंदर इजाफा हो गया है। आखिर क्या हुआ है कि बत्ताखोरी की जो मामलात हैं वो रिपोर्ट हो रहे हैं। ताजर कभी एहतजाज की कॉल करते दिखाई देते हैं और साथ साथ अहम बात यह है कि सनतकारों को भी अब अलर्ट जारी करना पड़ रहा है कि एहतियात करें निकलते वक्त, ऑफिस आते वक्त। और इस पूरी इलेक्शन का जो टाइम करीब आ रहा है उस दौरान इस तरह के मामलात होना किस तरफ इशारा करते हैं और इन तमाम चीज़ों के पीछे क्या मकासद हैं और क्या इस शहर के अंदर एक बार फिर मुनज़्ज़म तरीके से माफियाज को लॉन्च कर दिया गया है और वो इस पर कब्जा करना चाहते हैं और इन माफियाज से किस तरह निपटा जाएगा। क्योंकि नाज़रीन, इस शहर ने एक बहुत बड़े अरसे टारगेट किलिंग्स देखी हैं, कत्लो गारतगिरी देखी है, बत्ताखोरी देखी है और एक अरसे के बाद कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानियों के बाद एक वक्त ऐसा आया कि फिर सुकून देखा है। क्या वो सुकून फिर कोई गारत करने की कोशिश कर रहा है? इसके ऊपर आज हम बात करेंगे तफसीली। जुर्म की दुनिया से रिपोर्टिंग करने वाले हमारे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी ताहा उबैदी ने टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है। इनसे तजिया जानते हैं। बहुत शुक्रिया ताहा उबैदी साहब टाइम देने के लिए। थोड़ा सा जानना चाहेंगे कि एकदम से बत्ताखोरी की वारदातें रिपोर्ट हो रही हैं, टारगेट किलिंग में इजाफा देखा जा रहा है और साथ साथ फिर सनतकार और ताजिर जो हैं वो परेशान दिखाई दे रहे हैं और साथ साथ सियासी मुखालिफिन के हवाले से भी जो शिद्दत है उसमें भी इजाफा देखा जा रहा है। क्या समझते हैं, क्या मकासद हैं? ओवर टू यू। जी अली रजा साहब, आपका शुक्रिया। सूरत हाल ये थी कि जब हुकूमत ख़त्म हुई है और निगरां सेटअप आया है तो उसके बाद बुलंदोबांग दावे किए गए थे निगरां हुकूमत की जानिब से और ये कहा गया था कि अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर की जाएगी, मेरिट पर ट्रांसफ़र पोस्टिंग की जाएगी और जो सूरत हाल गंभीर है, ख़ास तौर पर सिंध में अगर बात की जाए कच्चे की या कराची में स्ट्रीट क्राइम की, बत्ताखोरी की, दहशतगर्दी की, तो ये दावे किए गए थे कि अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर होगी। निगरां सेटअप यहाँ पर आ गया और फिर पुलिस वालों की ट्रांसफर पोस्टिंग हो गई। कानून नाफिज करने वाले इदारे शुरू में हरकत में आए, लेकिन उसके बावजूद जो शहर की सूरत हाल है वो बेहतर नहीं हो सकी। अगर छोटी सी मिसाल दें कराची में स्ट्रीट क्राइम की, तो इसका जिन भी बोतल में बंद नहीं कर सकी है कराची पुलिस या दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे। अगर मैं इसी रवां साल की बात करूँ तो स्ट्रीट क्राइम पे अब तक 5 से ज़्यादा अफराद कत्ल हो चुके हैं। इसके अलावा भत्ताखोरी और जो दीगर वाक़ियात हैं उसमें भी इजाफा हुआ है। ये दावे किए जा रहे थे कि मेरिट पर जो DIGs हैं या SSPs हैं उनको तैनात किया जाएगा, थानों की सतह पर तब्दीली की जाएगी, लेकिन ये तब्दीली के वादे फिर तब्दीली के वादे ही रह गए, लेकिन अमली तौर पर कोई काम नहीं हो सका है। अभी थोड़ी देर पहले रिपोर्ट हुआ है घोटकी के इलाके में पुलिस एहलकारों को डाकुओं ने अगवा किया, तो होम मिनिस्टर जो है वो ये दावे करते हैं कि कच्चे में अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर है, कराची की सूरत हाल बेहतर करेंगे, लेकिन अमली तौर पर अगर मैं आपको बताऊं तो अमली तौर पर सूरत हाल कराची की और पूरे सिंध की बेहतर नहीं है। अच्छा, कितने वाकयात अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं बत्ताखोरी के? ताजरों से आपकी भी बात होती है, पुलिस के आला अफसरान से आपकी भी बात होती है, तो वो क्या बता रहे हैं इस वक्त? क्या स्टैट्स आप सामने रखेंगे अपने? जी बिल्कुल, अगर कराची शहर में भत्ताखोरी की बात करूं तो सिर्फ 22 रोज में एक रवां महीने के 13 से ज्यादा मुकदमात दर्ज हो चुके हैं जिसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी गई है। इसके अलावा जो ताजिर बिरादरी है वो कानून नाफिज करने वाले इदारों पर भरोसा करती नजर नहीं आती, उनको नहीं बताती कि हमें भत्ते की पर्ची आई है या भत्ते की फोन कॉल आई है। इस हवाले से कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में गुज़िश्ता रोज एक इजलास हुआ था जिसमें पुलिस और रेंजर्स के अफसरान ने भी शिरकत की थी। उसमें ताजिरों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था और वाज़ेह तौर पर यह कहा था कि हमें भत्ते की फोन कॉल भी आती है, पर्ची भी आती है और बैरून मुल्क से हमें फोन कॉल आती है, खासतौर पर पड़ोसी ममालिक से। उस हवाले से उनका ये कहना है कि माजी में हमने शिकवे शिकायत की है लेकिन अमली तौर पर कोई इक़दाम नहीं हुए। अब जो हमारी इतलात है वो ये है कि जो ताजिर है वो खुफिया तरीके से इजी मनी के जरिए भत्ताखोरों को ये रकम फराहम करती है, लेकिन जो पुलिस... एक सेकंड ताहा उबैदी साहब, आप एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर रहे हैं। आप कह रहे हैं कि अभी भी ताजिरों से भत्ते लिए जा रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि बहुत खुफिया अंदाज में ताजिर मजबूर हो रहे हैं देने के लिए। जी बिल्कुल, यही सूरत हाल है और खास तौर पर अगर मैं शहर की सबसे बड़ी मार्केट की बात करूं, स्टील मार्केट की, खजूर मार्केट की, जो बोल्टन मार्केट है, इसके तरफ में बड़ी मार्केटें मौजूद है। वहां पर जो ताजिर हैं उन्होंने अपना जो आमद और रफ्त है वो बड़ी मोहताज कर दी है और उसकी सिर्फ और सिर्फ वजह भत्ताखोरी है। ये लियारी गैंग वॉर के जो मुल्जिमान हैं
جو کہ بیرون ملک میں روپوش اور پاکستان کے تو اشتہاری ان ہیں، کے حوالے وہ سے بھی یہاں بات پر چل رہی تھی لوکل تاؤ بیدی صاحب کہ ان کو واپس لانے کے لیے بھی کوئی حکمت عملی بنائی جا رہی ہے، تو وہ حکمت عملی پر کام شروع ہوا یا بنائی بھی جا رہی ہے یا نہیں بنائی گئی؟ علی رضا صاحب ابھی اس میں عملی طور پر تو کوئی اقدام نہیں ہوا. یہ اسپیشلائزڈ انویسٹیگیشن یونٹ ہے کراچی کا جو کہ بتہ خوری پہ کام کرتا ہے. اس کی کارکردگی انتہائی صفر ہے. وہاں جو پولیس افسران تعینات کیے گئے تھے ابھی ماضی میں ہم نے رپورٹ کیا, انہوں نے ایک انفارمیشن رپورٹ پہ مبینہ طور پر ایک ملزم اٹھایا تھا اور اس کو رات بھر تشدد کا نشانہ بنایا. وہ ہلاک ہو گیا, جس کے پیش نظر جو ایس ایس پی ایس آئی یو تھے ان کو, ڈی ایس پی کو, ایس ایچ اوز کو عہدے سے ہٹایا گیا. لیکن جو صرف بھتہ ازداد بھتہ سے ہم اس کو کہتے ہیں اسپیشلائزڈ انویسٹیگیشن یونٹ کو, وہ بھی ابھی کارگر ثابت نہیں ہو سکا اور اس میں ابھی تک ٹیم نہیں بن سکی ہے, جس کی وجہ سے جو تاجر برادری ہے وہ مشکلات کا شکار ہے, پریشانی کا شکار ہے. اور انہوں نے ابھی ایک الرٹ بھی جاری کیا ہے سائٹ ایسوسی ایشن میں, جس میں انہوں نے صنعت کاروں کو آگاہ کیا ہے کہ بھتہ خوری یا دیگر دہشت گردی کے واقعات ہیں ان سے اضافہ ہو رہا ہے, لہٰذا وہ اپنی آمد و رفت محتاط کریں گے. اچھا طاہر, تھوڑا سا اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا, ناظرین بھی جاننا چاہیں گے کہ ایک خوف کی فضا ٹارگٹ کلنگ کو بھی لے کر ہے, تو یہ ٹارگٹ کلنگ کے پیچھے کیا مقاصد ہے؟ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ سیاسی مخالفین کو ٹھکانے لگانے کے لیے بھی یہ ٹارگٹ کلنگز کی جاتی تھیں. بھتہ نہ دینے پر جو ہے وہ تاجروں کو قتل کرتے تھے. تو ابھی جو اس طرح کی معاملات سامنے آ رہے ہیں اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کی انویسٹیگیشن کیا کہتی ہے کہ اس کے پیچھے کون سے ایسے عوامل ہیں, کون سے ایسے مافیاز ہیں جو اس میں کار فرمائیں؟ علی رضا, اس میں آپ کو بتاؤں کہ ایک تو سیاسی مخالفین, جو سیاسی ماحول ہوتا ہے اس میں سرما گرمی ہوتی ہے. یہ صرف سندھ کی بات نہیں کروں گا, پورے پاکستان میں صورتحال ہوتی ہے, لیکن کراچی میں جو ایلیمنٹ کام کر رہے ہیں نا وہ انتہائی مختلف ہے. اگر ابھی 2 روز قبل کی بات کروں, ابوالحسن اصفاری روڈ پہ ایک دکان پر فائرنگ کا واقعہ ہوا جس میں 2 افراد جاں بحق ہوئے اور 3 افراد زخمی ہوئے. یہ سراسر دہشت گردی کا واقعہ ہے. یہ اسٹریٹ کرائم کی واردات نہیں ہے, یہ دہشت گردی ہے اور یہ مذہبی جو لوگ ہیں انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس کے علاوہ اگر میں سینٹرل زون کی بات کروں, کراچی کا ضلع وسطی ہے, وہاں پر بھی 1-2 فائرنگ کے واقعات ہوئے جس میں یہی طریقہ کار اپنایا گیا ہے. تو جو 2-3 ایلیمنٹ ہے کراچی شہر میں سیاسی بات نہیں کروں گا کہ جو سیاسی پارٹیاں آپس میں گسم گسا ہیں, یہ ایک الگ فیکٹر ہے, لیکن جو امن و امان کا فیکٹر ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. یہ جو اچانک کراچی شہر میں 1 سے 2 گروپ سرگرم ہوئے ہیں نا, اور وہ خاص طور پر دکانداروں کو نشانہ بنا رہا ہے یا مذہبی طور پر لوگوں کو قتل کر رہے ہیں, تو یہ صورتحال کراچی شہر کے لیے اچھی نہیں ہے. اور ماضی میں کراچی شہر نے دیکھا ہے کہ مذہبی بنیادوں پر لوگوں کو قتل کیا گیا, اور یہ جو قتل ہے یہ بڑھتا چلا گیا اور پھر احتجاج کی صورت اختیار کر گیا. تو صورتحال اس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے, لیکن جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ عملی طور پر اس پہ کام کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. بہت شکریہ طاؤ بیدی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے اور بتانے کے لیے, اپنا تجزیہ پیش کرنے کے لیے کہ ماضی میں بھی حالات کشیدہ ہوئے تھے اور شدت جب آئی تھی تو اس کے اندر اضافہ دیکھا گیا تھا. اب صورتحال اگر بدامنی کی طرف جا رہی ہے تو یقینی طور پہ اس کے اوپر سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا, کیونکہ کراچی وہ شہر ہے جس کے لیے میں نہیں, ایوان میں جانے والے یہی بتاتے ہیں ہمیں کہ سندھ کا دارالخلافہ ہے. ایوان میں جانے والے تمام حکمران ہمیں بتاتے آ رہے ہیں اپنی تقریروں کے اندر کہ جی یہ کراچی چلتا ہے تو پاکستان چلتا ہے. ہمیں بتاتے آ رہے ہیں کہ یہ شہر ہے جو معاشی ہب ہے, میٹروپولیٹن سٹی ہے اور پتہ نہیں کیا کیا. اب سوچنا یہ پڑے گا کہ ان تمام قربانیاں جو اتنے عرصے قبل ماضی میں دی ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے جوانوں نے, خود سیاسی جماعتوں کے لوگوں نے, کیونکہ وہ وکٹم ہوئے, ان کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے, اور یہ صورتحال اب کہاں جائے گی ناظرین اس کے اوپر ہم بات کریں گے. مگر ساتھ آج آئی جی سندھ رفعت مختار صاحب سے جو ہے وہ صنعت کاروں کے وفد نے ملاقات کی ہے. ان کو بھی کچھ ریزرویشنز ہیں, ان کو کیا مسائل کا سامنا ہے, اور ساتھ ساتھ اوورال ہم چاہیں گے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ بات ہو. ہمیں جوائن کیا زبیر صاحب نے جو کہ ڈپٹی پیٹرن چیف ہیں کاٹی کے. بہت شکریہ سر ٹائم دینے کے لیے. ہم آج اس کے اوپر بات کر رہے ہیں زبیر صاحب کہ کراچی کے اندر ایک بار پھر ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ بدامنی کی طرف چیزوں کو لے کر جایا جا رہا ہے, اور آج آپ کی بھی آئی جی سندھ سے ملاقات ہوئی ہے. تھوڑا سا اس کا بھی احوال بتا دیں اور اوورال پھر سچویشن پہ بات کرتے ہیں. جی, اوورال سچویشن میں یہ ہے کہ ہماری ایک بڑی اچھی مثبت میٹنگ ہوئی اور ہم یہ تمام کنسرنس لے کے گئے تھے آئی جی صاحب کے پاس کہ جو کراچی کے اندر جو صورتحال ہے, خاص طور پہ جو اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے ہے اس کے اندر, اور الیکشنز بھی سر پہ ہیں اور کافی ساری چیزیں ایسی ہیں جس کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے.
تو ہمارا کمیونٹی پولیسنگ پہ ایک بہت ہی اچھا پروڈکٹیو میٹنگ رہی، بیکاز وہی سولوشن ہے. انفارچونیٹلی کراچی میں سیف سٹی جو ٹیکنالوجی ہے، سی سی ٹی وی کیمرہ سرویلنس، وہ نہیں ہے. اور ان امپلائمنٹ کی وجہ سے، بے روزگاری کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے کرمنل ایکٹیویٹیز کافی جو ہیں وہ بڑھی ہیں اوور آل پورے کراچی میں، جس کی وجہ سے کاروباری حضرات بہت پریشان ہیں. اور بہت حد تک پہلے قابو پا لیا تھا پولیس نے بڑے کرائمز پر، لیکن کچھ اکا دکا اس کی بھی خبریں آ زبیر رہی صاحب ہیں. بتائیں نا، ہم بھی جاننا چاہیں گے، ناظرین بھی یقینی طور پہ جاننا چاہیں گے کہ امن و امان کی صورتحال بگڑتی ہے تو معیشت کے حوالے سے کتنا نقصان ہوتا ہے؟ بہت، معیشت کو بہت نقصان ہوتا ہے. انویسٹر چھوڑ جاتا ہے، انویسٹر اپنی انویسٹمنٹ نکال لیتا ہے، اور انویسٹر کو صرف سیفٹی اور سیکیورٹی اور سیف انوائرمنٹ چاہیے. اور جو لوگ آلریڈی کاروبار میں ہیں، نیا انویسٹر تو اسی صورت میں آئے گا جب اس کو ایک اچھی سیفٹی اور صاف انوائرمنٹ نظر آئے گی. لیکن جو موجودہ انویسٹر بھی ہے، کیونکہ آج کل ویسے ہی گلوبل ریسیشن کی وجہ سے کاروبار کے حالات بہت خراب ہیں، تو اپنے ان نئے انویسٹر تو پھر کیا کے آنے وجوہات کے لیے ہیں؟ پھر آپ کیا سمجھتے ہیں زبیر صاحب؟ معاملہ یہ ہے کہ ابھی کچھ عرصے قبل ہی سائٹ کے علاقے میں جو ہے وہ تاجر صنعت کاروں کو اس طرح لاحق ہوئی پریشانی اس امن و امان کی صورتحال پہ کہ انہوں نے ایک الرٹ جاری کر دیا تمام صنعت کاروں کو. بتایا گیا ایک لیٹر کے اندر تحریری طور پہ کہ جی نقل و حرکت کرتے ہوئے احتیاط کریں، گاڑیاں تبدیل کر کے نکلیں، صورتحال ایسی ہو کوئی بھتہ طلب کرے تو بتائیں تاکہ اس کے اوپر جی کارروائی ہو. جی ہاں، جی ہاں، بالکل. انہوں نے ہمیں آئی جی صاحب نے بھی یہ ایشورنس دیا ہے کہ بھتہ اور اس قسم کے کرائم میں کسی قسم کی ٹالرنس نہیں کی جائے گی، اور فوری طور پہ اس پہ ایکشن لیا جائے گا. بیکاز وہ اس بات پہ وہ بھی متفق ہیں کہ معیشت کا سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ بزنس کمیونٹی ہے، وہ انڈسٹریلسٹ ہیں جو اس کا پہیہ چلا رہے ہیں، اور ان کو سیف انوائرمنٹ دینا، اس کے لیے وہ ہمارے ساتھ اگلے ہفتے پھر ایک میٹنگ کریں گے کاٹی میں آ کر اسی صورتحال کے اوپر. اور کمیونٹی پولیسنگ پہ اور کورنگی کو ماڈل بنانے کے لیے ہماری ان سے بات چیت ہوئی ہے، اور ہم پوری امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز بہتری کی طرف حالات جائیں گے. ادروائز انویسٹرز اس ملک میں، شہر میں نہیں آئیں گے، اور جو لوگ آلریڈی ہیں، کیونکہ معیشت پہ سب سے بڑا امپیکٹ آتا ہے جب لا اینڈ آرڈر کی سچویشن خراب ہوتی ہے. میں نے نا ایک سوال کیا فراز الرحمان صاحب سے، ان کا بھی وہ بھی ابھی الیکشن بھی لڑ رہے ہیں، ہم نے ان سے جاننے کی کوشش کی تو وہ بتاتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے، میں ان کے الفاظ کوٹ کر رہا ہوں کہ 60% ملازمین جو ہیں وہ فیکٹریوں سے نکال دیے گئے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ امن و امان کی صورتحال بہتر نہیں بتائی جا رہی. یہ جو انر جو خوف ہے نا یہ تاجروں کا، صنعت کاروں کا، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ صرف بدقسمتی اس شہر کے ساتھ ہے یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دیگر شہروں میں کچھ بہتری ہے؟ لاہور، اسلام آباد، فیصل آباد، ان شہروں کو بھی بالکل کراچی کی طرح چلایا جاتا ہے یا کچھ مختلف صورتحال دیکھتے ہیں زبیر صاحب؟ کراچی کی بدقسمتی یہ ہے کہ کراچی کے اندر پانی اول تو نہیں ملتا، اور اگر انڈسٹری کو ملتا بھی ہے تو وہ 1 روپے کا پانی 10 روپے میں ہم بلیک میں خریدتے ہیں، جبکہ پاکستان کے دیگر شہروں میں انڈسٹری کو وہی پانی آدھی قیمت میں یا پھر واخر مقدار میں ملتا ہے. دوسری طرف جو انرجی کے کرائسس، گیس کی قیمتیں اور جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اس میں ہم پورے ریجن میں ہم کمپیٹیٹیو نہیں رہے ہیں ایکسپورٹ کے حوالے سے. اور بنگلہ دیش، چائنا، انڈیا، کوریا، تائیوان، یہ تمام ملک جو ہیں، سری لنکا، یہ ہماری ایکسپورٹس کو بری طرح سے افیکٹ کر رہے ہیں. اور فراز الرحمان صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ تقریباً 40 to 45% لوگوں کو لے آف کیا گیا ہے. بے روزگاری میں اضافہ ہوگا یقینی طور پہ. بالکل بے روزگاری بڑھ چکی ہے، اور جو کرائم اوپر جا رہا ہے اس کی وجہ بھی بے روزگاری اور مہنگائی ہے. اب زبیر صاحب میں ایک چیز جاننا چاہوں گا نا، ناظرین بھی یہ جاننا چاہیں گے. دیکھیں یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے ان تمام چیزوں کے اوپر قابو پانا، ان چیزوں کو بہتری کی طرف لے کر جانا اس پوزیشن پہ کہ جس جگہ پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ معاشی ہب ہے کراچی، یہ پاکستان چلاتا ہے، سیف سٹی پروجیکٹ ہے، اتنے بڑے بڑے پروجیکٹ پاکستان کے دیگر شہروں میں اور پیسہ لگ رہا ہوتا ہے. کیا وجہ ہے کہ معاشی ہب میں وہ پروجیکٹس ہے، سیف سٹی پروجیکٹ ہم تو بہت روتے ہیں. آج تک سیف سٹی کراچی میں بدقسمتی سے نہیں بھائی لگا. اسلام آباد میں بن گیا آرٹیفیشل بیس،
बेस्ड इंटेलिजेंस बेस कैमरे पेशावर में लगने जा रहे हैं, दीगर शहरों में लग रहे हैं, काम हो रहा है इसके ऊपर। तो आप बीइंग सनतकार, आप जो इन तमाम चीज़ों को देखते हैं, इतनी मामूली कोई रॉकेट साइंस नहीं है, तो इसको नहीं हो रही जो ये, तो उसके पीछे क्या वजह क्या समझते हैं, कहाँ लैकिंग है, क्या कहना चाहेंगे कि इस चीज़ के ऊपर तवज्जो देनी चाहिए सरकारों को? फेडरल गवर्नमेंट को कराची को अभी भी अगर सीरियस ले ले तो मैं आपको बताऊं कि इन नामुनासिब हालात जिसका कि हमने अभी जिक्र किया, उसके बावजूद कराची सेंट्रल एक्सचेकर को रेवेन्यू का पोर्शन 55% तक देता है और 60% तक एक्सपोर्ट कंट्रीब्यूशन जो है वो कराची से है। इन नामुनासिब हालात के बावजूद अगर फेडरल हुकूमत कराची को सीरियस ले ले, कराची के ऊपर शफकत का हाथ रखे और कराची के इश्यूज को और इंडस्ट्री के इश्यूज को एड्रेस करे, तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की मईशत को बहुत बड़ा सहारा मिल सकता है। लेकिन कराची के मामले में हमने नॉन सीरियस एटीट्यूड देखा है। वजह क्या समझते हैं जुबैर शाह साहब? वजह क्या है? वजह बताएं नाजरीन को, आप क्या समझते हैं, आपकी क्या राय है कि इसके ऊपर गैर संजीदगी का मुजाहरा क्यों किया जाता है? भाई पाकिस्तान अगर एक शहर चला रहा है, आप बता रहे हैं कि इतना रेवेन्यू हम जनरेट करते हैं, तो फिर क्या वजह है कि गैर संजीदगी के अलावा भी तो बहुत सारे अवामिल होते हैं ना? हम आपके मुंह से सुनना चाहते हैं, नाजरीन आपसे जानना चाहते हैं कि वजह क्या है, क्या मामलात होते हैं कि जिसकी वजह से इन चीज़ों के ऊपर तवज्जो भी नहीं दी जाती, और ऐसा लगता है पॉलिसी है शायद कोई। हर प्लेटफॉर्म पे, हर फोरम पे हम ये आवाज़ उठाते हैं कराची के लिए और हर जगह पे अपनी वॉइस रेज करते हैं। और जो SSGC है, यानी सिंध के अंदर जो गैस की पैदावार है, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत आर्टिकल 173 कहता है कि जिस सूबे की गैस की पैदावार है पहले उस सूबे का हक है। और कराची के अंदर जो गैस का हाल है, इंडस्ट्री को हफ्ते में 2 दिन बंद किया जाता है, इन तमाम चीज़ों की वजह से मईशत बदहाली है। हम इस वक्त इंतज़ार कर रहे हैं कि ये इलेक्शन का प्रोसेस कंप्लीट हो, इलेक्टेड गवर्नमेंट्स आएँ और उनसे हम फिर ये उम्मीद लगाएं कि जनाब वो कराची को देखेंगी और कराची की मईशत को बेहतर करने के लिए, मुल्क की मईशत को बेहतर करने के लिए कराची की तरफ को बेहतरी की तरफ ले जाया जाएगा, क्योंकि कराची ही इंजन है पाकिस्तान की मईशत। बहुत शुक्रिया। ज़ुबैर शाह साहब बता रहे थे कि कराची इंजन है और उस इंजन का क्या हाल है वो आपको मैं बताता भी रहता हूँ, ये जो गेस्ट मेरे आते हैं वो भी बता रहे होते हैं। और इस इंजन के अंदर अगर ऑयल डालने की ज़रूरत है तो वो ऑयल नहीं डल रहा, अगर इसकी रिपेयरिंग की ज़रूरत है तो वो रिपेयरिंग नहीं हो रही, अगर इस इंजन को थोड़ा सा ठहर के देखने की ज़रूरत है तो वो भी नहीं हो रही। अब इन तमाम चीज़ों को कौन देखेगा, कब देखेगा और फिर क्या नताइज हासिल कर सकेगा, ये एक सवाल है जो जहनों में ताजरों के भी उठता है, इधर रहने वाले शहरियों के जहनों में भी उठता है, और बिलखुसूस अब जो सूरत हाल माशी बिगड़ रही है उसमें सरकारी इदारे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं उनके जहनों में भी आ रहा है। तो ये कब ठीक होगा नाज़रीन, इसके ऊपर एक बड़ा सवाल है जो मैं छोड़े जा रहा हूँ। वक्त हुआ है ब्रेक का, ब्रेक पे जा रहा हूँ और फिर हाजिर होता हूँ।